नहमदुन सल्ली अला रसूलिल करीम व फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ अली राव। आज का जो मौजू है ये बड़ा अहम मौजू है और ये पाकिस्तान में बहुत सारे लोगों में ये मसाइल देखने में नज़र आते हैं, लेकिन अफसोस के साथ कहना ये पड़ता है कि ये जो मौजू है इसको लोग सिर्फ़ एक महज बीमारी तस्वर करते हैं, इसकी प्रॉब्लम को नहीं समझते और मुसलसल तकलीफ़ का शिकार रहते हैं। एडियो में दर्द का होना, एडियो में दर्द की होने की जो वजूहात होती हैं, ये सबसे ज़्यादा जो अहम वजह है वो है हमारे ब्लड की सर्कुलेशन का, हमारे मस्कुलर सिस्टम के ऊपर ज़्यादा इकट्ठा हो जाना, खून का दबाव दिल के ऊपर ज़्यादा इकट्ठा रहना। अब हमारा बॉडी स्ट्रक्चर अल्लाह पाक ने इस तरह तरतीब दिया कि हमारी टांगें हमारे पूरे जिस्म के वजूद को, हमारे वजूद को उठाती हैं और इसके वज़न को बर्दाश्त करती हैं। अब जब हमारा खून गाढ़ा होगा या हमारे खून का दबाव हमारे दिल के ऊपर ज़्यादा होगा या कॉन्स्टिपेशन की शिकायत होंगी या घबराहट बेचैनी का अंसर होगा या तेज़ाबियत और जिस तरह के कॉन्स्टिपेशन जैसे मसाइल हमारे सामने होंगे। अगर कॉन्स्टिपेशन जैसे मसाइल होते हैं तो फिर हमारी एड़ियों में दर्द होने की जो वजह है वो साफ़ ज़ाहिर है कि उसका जो दबाव है वो दिल के ऊपर ज़्यादा है। और ऐसे इंसान की जो खुराक होती है वो ज़्यादातर ऐसी चीज़ें होती हैं कि जो इंसान के मस्कुलर सिस्टम पे दबाव को बढ़ाती हैं। जैसे अल्लाह पाक ने इंसान के मस्कुलर सिस्टम, इंसान के नर्वस सिस्टम और इंसान के एपिथेलियल सिस्टम, इन तीनों का निज़ाम अल्लाह पाक ने तरतीब दिया और तीनों से मुतालिक अलग अलग खुराक बनाई, इन तीनों से मुतालिक अलग अलग अद्वियात पैदा की। जैसे अगर हम सब्ज़ियों की बात करते हैं, सब्ज़ियों के अंदर जैसे आलू है, बैंगन है, गोभी है, इसका ताल्लुक़ इंसान के मस्कुलर सिस्टम के साथ है। और अगर हम जाते हैं दाल, मूंग का ताल्लुक़ इंसान के एपिथेलियल सिस्टम के साथ है, दाल मसर का भी ताल्लुक़ एपिथेलियल सिस्टम के साथ। और कोई सब्ज़ी ऐसी नहीं है जिसके वजूद में हरारत मौजूद हो। और इसके अलावा जो बाकी सब्ज़ियां दूसरी बचती हैं, जैसे टिंडे हैं, तोरी हैं, कद्दू हैं, इस किस्म की जो चीज़ों का ताल्लुक़ होता है इंसान के नर्वस सिस्टम के साथ। इसलिए फिर आप देखते हैं ना कि कभी किसी इंसान में अगर रतूबात ज़्यादा हो या किसी इंसान के जिस्म में अगर खुश्की ज़्यादा हो तो अगर वो कद्दू या टिंडे या शलजम या गाजर जैसी चीज़ों का इस्तेमाल करता है तो उसकी तेज़ाबियत में इजाफ़ा होता है। या अगर किसी इंसान का पेशाब पहले से ज़्यादा आता है तो ऐसी चीज़ें खाने के बाद उसका यूरिन की क्या मिक़दार और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो एड़ियों में दर्द होने की जो वजह है क्योंकि हमारा बॉडी स्ट्रक्चर अल्लाह पाक ने ऐसा बनाया कि हमारी टांगें हमारे पूरे जिस्म के वज़न को उठाती हैं। और अगर हम ये देखें कि हमारा पूरा बॉडी स्ट्रक्चर हमारे सिर्फ पाँव की बेस पे खड़ा है तो कहना गलत नहीं होगा, लेकिन होता ही है कि जब हम चलते हैं या हम खड़े होते हैं तो हमारे खून का जो दबाव होता है ये हमारी टांगों की तरफ ज़्यादा होता है। क्योंकि जिस चीज़ ने वर्क ज़्यादा करना है, जिस चीज़ ने चलना फिरने का अमल होना है, जिसने बोझ उठाना है, तो ब्लड की सर्कुलेशन उसी तरफ ज़्यादा रहेगी। जैसे मिसाल के तौर पर अगर हम वॉक करते हैं या हम रनिंग करते हैं तो इस दरमियान होता क्या है कि हमारा जो मस्कुलर सिस्टम है ये और दबाव में चला जाता है कि जैसे जैसे इंसान तेज़ी से कदम उठाता है या इंसान तेज़ी के साथ रनिंग स्टार्ट करता है और तेज़ भागने की कोशिश करता है तो जैसे जैसे वो स्पीड पकड़ता जाएगा वैसे वैसे उसके लंग्स के ऊपर दबाव बढ़ता चला जाएगा और उसकी ऑक्सीजन और कार्बन की जो मिक़दार है वो अनबैलेंस होना शुरू हो जाएगी। ऑक्सीजन तेज़ी से खींचना पड़ेगी और कार्बन जब छोड़ा जाता है तो वो घबराहट का अंसर बीच में ज़रूर शामिल होता है। उसकी वजह ये होती है कि जब भी किसी चीज़ के ऊपर आप हद से ज़्यादा दबाव डालेंगे तो उसका नुकसान आपको भुगतना होगा। अगर हम एड़ियों के दर्द को ठीक करना चाहते हैं तो वेरी सिंपल, इसमें कोई मुश्किल काम नहीं है, लेकिन अफसोस के साथ कहना ये पड़ता है कि हम अपनी खुराक को तब्दील नहीं करना चाहते, हम अपनी ज़िंदगी को तब्दील नहीं करना चाहते और हम चाहते हैं कि सब कुछ खाएं भी और हमारे मसाइल भी ठीक हो जाएं। ऐसा तो मुमकिन नहीं है क्योंकि जो चीज़ें खून को गाढ़ा करने का सबब बनती हैं, जो खून पे मुसलसल खून के दबाव को दिल के ऊपर बढ़ा देती हैं, ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल जब तक तर्क नहीं किया जाएगा उस वक़्त तक हम जिगर को एक्टिव नहीं कर सकते। और अगर जिगर एक्टिव नहीं होगा और गुर्दे एक्टिव नहीं होंगे तो खून की सफाई प्रॉपर नहीं होगी, तो जिससे क्या नतीजा निकलेगा कि आपकी एड़ियों का दर्द शिद्दत इख्तियार करता जाएगा। अब इसमें लाजिम नहीं है कि अगर किसी इंसान में यूरिक एसिड पॉजिटिव है या यूरिक एसिड पॉजिटिव नहीं है, दोनों सूरतों के अंदर अगर पेन मौजूद है, अगर यूरिक एसिड है तब भी वही ट्रीटमेंट होगा और अगर यूरिक एसिड नहीं है
تو تب بھی وہی ٹریٹمنٹ ترتیب دیا جائے گا، یعنی اپنے جگر کو ایکٹیو کیا جائے گا اور کڈنی کو ایکٹیو کیا جائے گا، جس کے حوالے سے ہم بہت ساری چیزوں کا استعمال کر سکتے ہیں، جیسے کہ میں نے باقی ویڈیو میں ایکسپلین کر چکا ہوں کہ جو چیزیں ہمارے خون کو گاڑھا کرنے کا سبب بنتی ہیں، میں پھر دوبارہ رپیٹ کر دیتا ہوں، جیسے چاول ہے، آلو، گوبھی، بینگن، کریلے، چنے کی دال، ماش کی دال، بڑے کا گوشت ہے، اروی ہے، لیمن ہے، اورنج ہے، ایپل ہے، اس کے بعد جیسے ہم کہتے ہیں کہ آلو بخارا، فالسا، جامن، آڑو، یہ سب کے سب جتنی چیزیں ہیں، دہی ہے، کولڈ ڈرنک ہیں، فاسٹ فوڈ ہے، یہ سب کی سب جتنی بھی چیزیں میں نے آپ کو بتائیں، یہ سب کی سب خون میں تیزابیت کو بڑھاتی ہیں اور خون کو ترش کرنے کا سبب بنتی ہیں، اور جب خون میں ترشی بڑھتی ہے، کھٹاس بڑھتی ہے، تو کلوٹنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے اور خون مسلسل گاڑھا ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور یہی چیز انسان کے جگر کو ڈسٹرب کرنے کا باعث بنتی ہے، کیونکہ جگر پھر صحیح طرح ورک نہیں کر پاتا اور انسان کی کڈنی بھی صحیح طرح ورک نہیں کر پاتی، تو اس کا نتیجہ پھر کیا نکلتا ہے؟ اس کا نتیجہ نکلتا ہے آپ کے جسم کے حصوں میں، مختلف حصوں میں پین کی صورت میں، چاہے وہ ایڈیوں میں پین ہو، چاہے وہ جوائنٹ کے اندر پین ہو، چاہے وہ آپ کی پنڈلیوں میں درد ہوتا ہو، یعنی جسم کے کسی بھی حصے میں ایک ایسا درد کہ جو مسلسل آپ کو ڈسٹرب کرنے کا باعث بنے۔ اور اس میں جو سب سے بڑا نقصان ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کا جو دماغ ہوتا ہے اس کو پراپر انسان کے بلڈ نہیں پہنچ پاتا، تو جس کا نتیجہ پھر یہ نکلتا ہے کہ مسکولر سسٹم شدید دباؤ میں جانا شروع ہو جاتا ہے، اور پھر آہستہ آہستہ صرف ایڈیوں کی پین تک بات نہیں رہتی، انسان کے پٹھوں میں کھچاؤ کا ہونا، انسان کی انگلیوں میں درد کا ہونا، انسان کے پورے جسم کے اندر درد کا پھیل جانا، یا بعض ٹائم ایسا ہوتا ہے کسی ایک جگہ کا، مخصوص جگہ کا درد کا پکڑ لینا اور پھر اس کو نہ چھوڑنا، اور انسان کے لیے بہت تکلیف کا باعث بنتا ہے۔ اس کے حوالے سے جب ہم اس کے علاج کے بارے میں اگر رہنمائی حاصل کرتے ہیں قانون فطرت سے، تو ہمیں بہت ساری چیزیں ملتی ہیں، جیسے دیسی مرغی کی یخنی ہے، جیسے بٹیر کی یخنی ہے، جیسے آم ہے، جیسے کھجور ہے، جیسے زیتون ہے، جیسے سرسوں کا تیل ہے، جیسے السی کا تیل ہے، جیسے گرم پانی میں شہد ہے، جیسے کھجور ہے، جیسے کاجو ہے، جیسے اخروٹ ہے، جیسے انجیر ہے، یہ تمام کی تمام چیزیں خون کو پتلا کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں اور خون کی کلوٹنگ کو ختم کرتی ہیں، اور بلڈ کی سرکولیشن کو انسان کے مسکولر سسٹم سے اٹھا کے انسان کے ایپیتھیلیل سسٹم، جو انسان کا جگر کا نظام ہے، اس کے اوپر کنورٹ کرتی ہیں۔ جب ایسا ہوتا ہے کہ جب یہ دباؤ مسکولر سسٹم سے منتقل ہو جاتا ہے انسان کے ایپیتھیلیل سسٹم کے اوپر، تو اللہ پاک کا ایک نظام ہے کہ جس جگہ پہ تسکین ہوتی ہے، سکون ہوتا ہے، اگر وہاں پہ ہم سپلائی تیز کر دیں یا ہم دباؤ ڈال دیں تو وہ جگہ ورک کرنی شروع ہو جائے گی۔ اور یاد رکھیں کہ وٹامنز کی، کیلشیم کی، آئرن کی، ان سب چیزوں کی حیثیت صرف ثانوی حیثیت ہے، کیونکہ جب تک انسان ان چیزوں کو ٹریس آؤٹ نہیں کر پایا تھا، بیلنس خوراک کھاتا تھا، وہ بیمار کم ہوتا تھا، لیکن جب سے ان چیزوں کو ٹریس آؤٹ کیا ہے وہ بیمار زیادہ ہونا شروع ہو گیا ہے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ایسی چیزوں کا استعمال کرتا ہے جس میں مسلسل وٹامن زیادہ سے زیادہ استعمال کیے جائیں یا کیلشیم زیادہ سے زیادہ لیا جائے۔ آپ یہ بات یاد رکھیں، کسی بھی چیز کی زیادتی انسان کے لیے نقصان کا باعث بنتی ہے۔ جیسے مثال کے طور پر اگر ہم فصل کو کاشت کرتے ہیں، اگر اس کے اندر پانی کی ایک تناسب تک ضرورت ہے، اگر پانی ہم اس میں زیادہ لگا دیں گے تو اس کا ہمیں اور زیادہ نقصان بھگتنا ہوگا، کیونکہ جب زیادہ پانی داخل ہوگا تو وہ چیزوں کو جلانے کا سبب بنے گا، اور ایسے ہی جب ہم پانی کا استعمال کرتے ہیں تو اگر ہماری کڈنی اس کو فلٹر نہیں کر پائیں گے، اگر اس کا یورین نہیں تیار ہوگا اور وہ جسم سے خارج نہیں ہو پائے گا، تو وہ آپ کی کڈنی اور آپ کے جگر اور آپ کی آنتوں کے اندر ارد گرد پھیل کے وہیں رک جائے گا، نہ ہی وہ ہضم ہو پائے گا اور نہ ہی وہ آپ کے گردوں کو اور آپ کے خون کو صاف کرنے کا سبب بنے گا۔ اسی طرح بہت سارے لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ جن لوگوں کو پیاس بہت شدت سے لگتی ہے، لیکن اگر وہ ایک ٹائم میں 1.5 لیٹر پانی بھی پی جاتے ہیں، لیکن پانی پینے کے باوجود بھی ان کو پیشاب کی حاجت نہیں ہوتی، نارمل پیشاب خارج ہوتا ہے، وہ باقی پانی کدھر جاتا ہے؟ حالانکہ ایسا ہونا چاہیے کہ اگر انسان کو پسینہ آتا ہے، بہت زیادہ پسینہ آتا ہے، تو پسینہ آنے کی صورت میں یہ ممکن ہے کہ انسان کے جسم میں سے پانی کی کمی ہو اور انسان زیادہ پانی پیے، تو وہ کوئی انسان کے لیے مسئلہ نہیں بنتا، لیکن اگر پیشاب کم خارج ہو رہا ہو اور آپ پانی زیادہ پی رہے ہوں تو یہ خطرناک صورتحال ہوگی جو ہمارے جگر اور ہماری کڈنی کے حوالے سے نقصان دہ ثابت ہوگی۔ تو ایڑیوں کے درد میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس کے پریشان ضرورت صرف اس حد تک ہے کہ آپ اپنے خون کے قوام کو ٹھیک کریں اور اپنے جگر کی حالت کو درست کریں، کیونکہ یہ سب کچھ آپ کے کھانے پینے کا نتیجہ ہے، اس میں کوئی بھی پین کلر آپ کی سپورٹ نہیں کر سکتا۔ لیکن ایک چیز ہے کہ اجوائن اور تیز پات کا قہوہ، یہ 2 چیزوں کا قہوہ بنا کے آپ استعمال کرتے ہیں
تو یہ جو درد ہوتا ہے ایڑیوں میں اس کے حوالے سے بہت شاندار ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دیسی اجوائن اور تیز پات دونوں کا تعلق انسان کے ایپیتھیلیل سسٹم اور انسان کے جگر کے نظام کے ساتھ ہے، اور یہ انسان کے خون میں حرارت پیدا کرتی ہے۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔